ویو اے نیوز منٹ کے ساتھ میں ہوں عائشہ تنظیم۔ جنوبی روس کی فضاؤں میں ایک شہاب ثاقب کے دھماکے سے پھٹ جانے سے کم از کم 500 افراد زخمی ہو گئے ہیں، جبکہ کئی عمارتوں کے شیشے بھی ٹوٹ گئے ہیں۔ ماسکو میں G20 ممالک کے وزرائے خزانہ کا 2 روزہ اجلاس آج سے شروع ہو گیا ہے۔ اس اجلاس میں مختلف ممالک کی طرف سے کرنسی کی قیمتوں میں رد و بدل پر تناؤ کی توقع کی جا رہی ہے۔ شام میں النصرا فرنٹ نامی گروہ نے تیل سے مالا مال شہر حسکا کے قریبی قصبے پر قبضہ کر لیا ہے۔ انسانی حقوق کی ایک برطانوی تنظیم کے مطابق النصرا کے 30 جنگجوؤں اور شام کے 100 فوجیوں کے علاوہ درجنوں عام شہری بھی اس لڑائی میں ہلاک ہوئے ہیں۔ اور 150 فٹ لمبا ایسٹروئڈ یعنی خلا میں موجود چٹان آج زمین کے بہت قریب سے یعنی محض 28,000 کلومیٹر کی دوری سے گزرے گی۔ اس قدر بڑی چٹان زمین کے اتنے قریب سے پہلے کبھی نہیں گزری۔ آپ دیکھ رہے تھے ویو اے نیوز منٹ۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ urduvoa.com۔